16 जुलाई 2024 वो दिन जिस दिन अल्लाह ने हमें अपने घर पे बुलाया 8 साल बाद। 8 साल पहले 2016 में और अभी 2024 में इस टाइम के पीरियड में क्या क्या चेंजेस मैंने नोट करे और क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं आगे, वो इंशाल्लाह मैं आप लोगों को आज की वीडियो में बताऊंगा। इस उम्रे की ट्रिप में मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा और भी बहुत कुछ इंशाल्लाह मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। तो शुरू करते हैं वीडियो को अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसा सब लोग को मिला, आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ आप लोगों के साथ उम्रे का। अल्हम्दुलिल्लाह सालों की दुआ के बाद अल्लाह ने अपने घर पे हमें 2024 में बुला लिया। एयर सियाल की फ़्लाइट लेके 16 जुलाई को हम कराची से निकले जद्दा के लिए। सुबह 9 बजे हम लोग जद्दा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे पहुँचे। देन हम लोग 1.5 घंटे का सफ़र करके चले गए मक्का। 4 घंटे की फ़्लाइट और 1.5 घंटे का सफ़र मक्का तक उसने हमें पूरा थका दिया। तो हमने पहले फ़ैसला करा कि थोड़ा सा आराम करते हैं, लेकिन फिर हमने ब्रेकफास्ट करा और चले गए मस्जिद। काबे पे नज़र पड़ी, हमने अपनी अपनी दुआएं मांगी, क्योंकि जब भी काबे पे पहली नज़र पड़े और दुआ मांगे वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। इसलिए हमने दुआ मांगी और अल्लाह से दुआ करी कि इस उम्र पे हमें हिम्मत रहे, हम अपनी हिम्मत ना छोड़ें, क्योंकि हम बहुत थके हुए थे सफ़र की वजह से। इसलिए फिर हमने करा सबसे पहले अपना फर्स्ट उम्रा। देन वी परफॉर्म आवर फर्स्ट प्रेयर इन सऊदिया, जो कि थी ज़ोहर की नमाज़। हमारे उम्र कंप्लीट होने के बाद हमने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी। देन हम चले गए अपने होटल, हलक करवाया, गंजे हुए, क्योंकि जब तक गंजे नहीं होते हम अपने हराम की हालत से नहीं निकलते। गंजे हुए, देन हमने किया आराम। वहाँ पे नमाज़ों के टाइम थोड़े से डिफरेंट है, यानी कि जैसे ही उनकी कंट्री में नमाज का टाइम दाखिल हुआ, यानी नमाज का टाइम शुरू हुआ, आसान हो गई, नमाज हो गई। थके हुए थे इसलिए हमने असर और मगरिब होटल में ही पढ़ी। देन हम लोग गए ईशा की नमाज के लिए वापसी से हरम। की नमाज का टाइम हो चुका है, हम लोग थक गए थे इसलिए सो गए थे। असर और मगरिब होटल में ही पढ़ी। अब ईशा की नमाज का टाइम हो गया। माशाल्लाह से देखिए क्या मंजर है। हमारा ये ट्रिप था 20 दिन का, जिसमें से हमने पहले 5 दिन गुजारे मक्का में, देन 10 दिन मदीना में, देन वापसी से 5 दिन मक्का में, क्योंकि मदीना से मक्का आते हुए जो बीच में मिकात आता है उसमें हमने उम्रे की नियत करी थी, क्योंकि फिर मदीना से मक्का आते हुए जो हम उम्रा करते हैं वो एक बड़ा उम्रा कहलाता है। मदीना जाने से पहले हमने करे थे 2 उम्रे, एक जो हम लोग आए थे जब और एक मस्जिद आयशा से। 30 जुलाई को वी वेंट टू मदीना। लेकिन मदीना की स्टोरी शेयर करने से पहले मैं आप लोगों को अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ मक्का के उम्रे का। टेक्नोलॉजी के साथ साथ मस्जिदुल हरम में भी फुल एसी होते जा रहे हैं, लेकिन जो मताफ वाली साइड है वो तो ऐसी ओपन एयर में है, क्योंकि खाने का आप हमेशा ओपन एयर में ही रहेगा। तो मैं आप लोगों को ये बताता हूँ कि आपको बेस्ट टाइम कौन सा है खाने का, हाथ लगाने का, रुकने यमानी को चूमने का और हजर अस्वद को चूमने का और मकाम इब्राहिम को देखने का। जाहिर सी बात है, अगर आप उम्रे की हालत में हैं तो ना ही आप खाने का हाथ लगा सकते हैं और ना ही मकाम इब्राहिम को, क्योंकि उन पे लगी हुई होती है खुशबू। अगर आप लोग तवाफ़ करने जा रहे हैं, क्योंकि अगर आप लोगों को खाने काबा के सामने तवाफ़ करना है, इसलिए तो आप लोगों को एहराम पहनना ज़रूरी है। बग़ैर एहराम के आप खाने काबा के सामने तवाफ़ नहीं कर सकते। आप लोगों को क्या करना है, उम्रा जब कंप्लीट हो जाए उसके नेक्स्ट डे को, अगर आप लोग थके हुए नहीं है, एहराम पहने जाइए मताफ में। ज़ोहर से ले तक असर तक का जो टाइम है उसके बीच में रश थोड़ा सा कम होता है, क्योंकि वहाँ पे 37 to 40 डिग्री सेल्सियस होता है। तो आप लोग जाइए उस टाइम पे, खाने काबा को हाथ लगाइए, रुकने यमानी को हाथ लगाइए और रुकने यमानी को चूमिए और मकाम इब्राहिम को भी जाइए। हजर अस्वद पे तो हमेशा ही रश रहता है, चाहे वो दिन हो चाहे रात हो, आधी रात हो, सुबह का टाइम हो, हजर अस्वद पे
ہر وقت رش رہتا ہے. تو اب وہ آپ کی ہمت کے اوپر ہے اور آپ کے نصیب کے اوپر ہے. یہ تھا میرا ایکسپیرینس مکہ کا. اب چلتے ہیں مدینے کی طرف. مکہ ٹو مدینہ 7 گھنٹے کا سفر ہے. ہم نے 7 گھنٹے کا سفر طے کرا اور ہم لوگ دوپہر کے ٹائم ظہر کے ٹائم پہ پہنچ گئے تھے مدینہ. مدینہ میں نہ طواف ہے نہ عمرہ ہے. وہاں پہ صرف پراپر عبادت ہے. تو اس لیے مدینہ میں کوئی تھکن نہیں ہے. آپ کا دل چاہے گا ایک دفعہ آپ مسجد النبوی کے اندر چلے گئے تو آپ کا واپسی باہر آنے کا دل نہیں چاہے گا. لیکن مسجد الحرم میں یہ ہے کہ آپ لوگ عمرہ کرتے ہیں تو تھک جاتے ہیں, پاؤں کمر میں درد ہو جاتا ہے, اس لیے ریسٹ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ہم لوگ گئے مسجد النبوی کے اندر, ہم نے نمازیں پڑھی, قرآن پڑھا اور دین ہمارا آ گیا ڈے ریاض الجنت پہ جانے کا. آپ لوگوں نے میرے یوٹیوب پہ شارٹس دیکھے ہوں گے جب ہم لوگ ریاض الجنہ کے اندر گئے تھے. اب ریاض الجنہ کے اندر آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ ایسے ہی نہیں جا سکتے. ایک ایپ ہے نسک ایپ, جس میں آپ لوگوں کو سب سے پہلے اپنا ویزا ڈال کے, پاسپورٹ نمبر ڈال کے, اپنی ساری آپ کی ساری انفارمیشن ڈال کے آپ کو ملتا ہے پرمٹ, اور وہ آپ لوگ کو پراپر ٹائم اینڈ ڈیٹ اینڈ ڈے بتائیں گے. اس ٹائم پہ اسی دن آپ لوگوں کو جانا ہے. اگر آپ لوگ نہیں گئے تو دین 2-3 مہینے تک آپ کو پرمٹ نہیں ملنے والا. بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ چلو بھائی ٹرائی کر لیتے ہیں, کسی کے پیچھے چھپ کے ایسے نکل جائیں گے, لیکن ایسا بالکل بھی پاسبل نہیں ہے. آپ کی وہ تو قسمت کے اوپر ہے, لیکن پاسبل بالکل بھی نہیں ہے. بات تو یہ ہے کہ وہاں کے جو گھاٹ ہے, چاہے وہ مکہ کے ہو چاہے وہ مدینہ کے, وہ ہم لوگ کے بالکل بھی نہیں سنیں گے. پہلی بات تو نہ ہی ان کو اردو آتی اور انگلش بھی اتنی کچھ خاص نہیں آتی, اور دوسری بات کہ ہمیں عربی نہیں آتی. تو اب ان سے بحث کون کرے. وہ بس آپ لوگ کو ایک لفظ بولیں گے, اللہ حجی تری, کہ یہاں سے جاؤ. اس لیے بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے جانے سے 1-2 ہفتے پہلے نسک ایپ میں پرمٹ لے لیں. پرمٹ ملنا بہت مشکل ہے. آپ کو ہر آدھے گھنٹے بعد, ہر ہاف این آور کے بعد چیک کرتے رہنا ہے نسک ایپ پہ کہ آپ کا پرمٹ آ رہا ہے یا نہیں. اور جس کو اللہ چنیں گے اس ریاض الجنہ میں جانے میں, جو کہ ایک جنت کا حصہ ہے, جس کو اللہ چنیں گے صرف وہی جائے گا. پھر آتا ہے ایک جمعے کا دن. جمعے کا دن ہو اور مدینہ میں الگ ہی ایک مزہ ہوتا ہے. اگر آپ لوگوں کو اندر اے سی والی جگہ پہ جگہ چاہیے, صبح 10 بجے آپ لوگوں کو جانا پڑے گا. اگر آپ 10 یا 11 کے بعد جائیں گے تو آپ کو باہر دھوپ میں ہی نماز پڑھنی پڑے گی. ہم نے سب سے زیادہ شاپنگ جو کری ہے وہ کری ہے مدینہ سے, کیونکہ مدینہ میں عمرہ طواف نہیں تھا, تو اس لیے ہم وہاں پہ عبادت کرتے تھے اور گھومتے بھی تھے. تو اس لیے ہم نے وہاں سے شاپنگ کری اور پھر ہم لوگ چلے گئے اپنے 10 دن مدینۃ المنورہ میں گزارنے کے بعد مکہ میں. واپسی مکہ جانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنا مدینۃ المنورہ کا ایکسپیرینس شیئر کرتا ہوں. دیکھیں, مدینۃ المنورہ میں نہ ہی کوئی عمرہ ہے, تو اس لیے آپ وہاں پہ تھکتے نہیں ہیں. اس لیے جتنا ٹائم آپ اسپینڈ کریں گے مسجد النبوی میں اتنا ہی آپ کو ثواب ملے گا. ہم نے بھی یہی کرا, وہاں پہ عبادت کریں, قرآن پڑھیں, نفلیں پڑھیں, کیونکہ یہی تو وہاں کا مزہ ہے. زیارتوں پہ بھی ہم گئے تھے, زیارتوں پہ بھی مزہ آیا, اور جس بھی زیارت پہ ہم لوگ جا رہے تھے ہم لوگ نفل پڑھ رہے تھے. کیونکہ جتنی بھی زیارتیں ہیں, جیسے ان کا گھر ان کا گھر, ان سب کو اب ایک مسجد بنا دیا گیا ہے کہ لوگ وہاں پہ آ کے آرام سے نافلیں پڑھیں. اور بہت ساری جگہوں پہ نفل پڑھنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ جس جگہ پر بھی نماز پڑھیں گے, نفل پڑھیں گے, کچھ بھی پڑھیں گے, تو وہ جگہ قیامت کے دن آپ کے لیے گواہی دے گی. اب رہ گئے تھے ہمارے مکہ میں صرف اور صرف 5 دن. ان 5 دنوں میں ہم نے 3 عمرہ کرے, 1 دن ہم نے زیارت کری, اور باقی کے دنوں میں جتنا ہو سکتا تھا ہم نے عبادت کری اور طواف کرے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بار بار حج عمرے پہ بلائے, اپنے گھر کی زیارت کرائے, نبی کے شہر میں لے کے جائے. بس اللہ سے یہی دعا ہے. ایک بات جو میں نے نوٹ کری اور جو مجھے سب سے بری لگی وہ یہ ہے, سامنے کعبہ ہے, ہمارے پیارے نبی کا روزہ ہے, لیکن لوگ کے موبائل آن ہیں, کال پہ بات کر رہے ہیں, ویڈیو کال پہ بات کر رہے ہیں, سیلفی بنا رہے ہیں. لوگ
ملتزم ہے خانہ کعبہ کا دروازہ، اس پہ ایک ہاتھ رکھا ہوا اور ایک ہاتھ سے سیلفی بنا رہے. اتنا رش ہے پیچھے، اتنے لوگ ان کی وجہ سے پریشان ہو رہے، یہ نہیں دیکھ رہے بس اپنی سیلفی لے کے سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرنی ہے کہ بھائی ادھر عمرے پہ گئے. ویڈیو اینڈ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میں آپ لوگوں کے لیے لا رہا ہوں بایوگرافی آف ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم، یعنی کہ ہمارے پیارے نبی کی پوری زندگی کو 25 ایپیسوڈس میں کر کے میں آپ لوگوں کے لیے لا رہا ہوں. چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.